नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है वो एक ऐसा टॉपिक है जिससे मैं एक्चुअली हमेशा कतराता हूँ। चंद सहाफ़ी हमसे ज़्यादा खबर रखते हैं जिसके वजह से उन तक ये खबरें पहुँच जाती हैं। असेंबलियाँ अपनी मुद्दत पूरी नहीं करेंगी। मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ चाहते हैं कि ये हुकूमत अपने 5 साल पूरे करे, जबकि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ये चाहते हैं कि नहीं, वक्त से पहले इलेक्शंस हो जाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है वो एक ऐसा टॉपिक है जिससे मैं एक्चुअली हमेशा कतराता हूँ और मैं आपको बताता हूँ मैं क्यों कतराता हूँ। मेरी कोशिश होती है कि कभी भी फ्यूचर के हवाले से प्रेडिक्शंस ना की जाएँ। मेरा ख्याल में एक बड़ा रिस्की किस्म की ये चीज़ है और इसके लिए आपको अवॉइड करना चाहिए इस चीज़ को। लेकिन बहरहाल चंद सहाफ़ी या तो शायद हमसे ज़्यादा प्रोफेशनल हैं, हमसे ज़्यादा ख़बर रखते हैं, जिसके वजह से उन तक ये खबरें पहुंच जाती हैं। लेकिन मैं कम से कम फिर भी इस चीज़ को मैं अवॉइड करता हूँ, क्योंकि अक्सर औक़ात हमें मुख्तलिफ सियासतदान जो हैं वो रब्ता करते हैं और वो ये कहते हैं ले जनाब 10 दिन में ये होने लगा, 15 दिन में ये होने लगा, 20 दिन में ये होने लगा, महीने में आप देखिएगा ये हो जाएगा। शेख रशीद साहब जिस तरह कहते हैं, अच्छा उसमें शेख रशीद साहब की बातों में इस तरह भी होता है कि तकरीबन 60-70% चीज़ें गलत साबित होती हैं, 20-30% सही साबित होती हैं। जब वो सही साबित होती हैं तो लोग कहते हैं देखा शेख साहब ने पहले ही कहा था वो, लेकिन वो चीज़ें भूल जाते हैं जो उन्होंने 60-70% गलत चीज़ें भी प्रिडिक्ट की होती हैं। एनीवेज, कमिंग बैक टू दिस, रिसेंटली आपको पता है कि एक वाक़या पेश आया है जिसमें असद उमर साहब एक इंटरव्यू दे रहे थे और उसके अंदर उन्होंने फरमाया कि जी इमरान खान साहब जो है वो असेंबलियाँ तोड़ भी सकते हैं। तो इस बात के ऊपर जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर एक कोहराम मच गया, डिबेट शुरू हो गई कि ले जनाब असद उमर साहब जो है वो ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब असेंबलियाँ तोड़ सकते हैं। तो उसके बाद हमने असद उमर साहब को जो है वो अपने साथ इस प्रोग्राम में लिया, उनसे हमने बात की और उन्होंने कैटेगोरिकली इस बात को एक्सप्लेन किया कि मैं ये नहीं कह रहा था कि इमरान खान साहब अभी असेंबलियाँ तोड़ देंगे, मैं ये कह रहा था कि वो बंदा इस किस्म का है कि अगर कोई उसको प्रेशराइज़ करने की कोशिश करे या ब्लैकमेल करने की कोशिश करे तो वो यहाँ तक चले जाएंगे कि वो असेंबलियाँ तोड़ देंगे। खैर मेरा भी थोड़ा सा वैसे इस बात से इख्तलाफ है कि पता नहीं वाकई ऐसी भी सिचुएशन है कि नहीं कि वो वाकई ब्लैकमेल नहीं होते और वाकई असेंबलियाँ तोड़ देते हैं, क्योंकि माजी में मैंने बहुत देखा है कि बहुत सी जगहों के ऊपर इमरान खान साहब पीछे हटे हैं। जब सूरत हाल ऐसी बनी है तो उनको 2 कदम पीछे हटना पड़ा है। तो ऐसी बात नहीं लगती ना। असद उमर साहब ने भी इस बात को क्लियर किया और मैं भी यही समझता हूँ कि ऐसी बात नहीं है कि वो असेंबलियाँ तोड़ देंगे। मतलब क्या इस वक्त अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस वक्त अगर इलेक्शन कराती है, ज़िमनी इंतखाबात के अंदर हमने जो कुछ देखा है, इस मौके के ऊपर जनरल इलेक्शन अगर करवा देती है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या हाल होगा। तो मुझे लगता नहीं है कि इस तरह की सूरत हाल है। लेकिन एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेकिन यहाँ पर क्यों मौजूद है, वो इसलिए कि रिसेंटली बल्कि आज ही साबिर शाकिर साहब ARY के जो एंकर हैं उन्होंने एक वीलॉग किया और अपने उस वीलॉग में उन्होंने कैटेगोरिकली ये बात कही कि असेंबलियां अपनी मुद्दत पूरी नहीं करेंगी। अब मैं इस बात के ऊपर क्यों चौंका हूं और मैं आगे चल के ज़रा कुछ और चीज़ें भी जो उन्होंने अपने वीलॉग में कही हैं मैं वो भी ज़रा एक एक करके डिस्कस करता हूं। वो ये उन्होंने इसकी जो वजूहात बताई हैं वो ये फरमाते हैं कि चंद ऐसे अनासिर हैं, चंद ऐसी चीज़ें हैं, ऐसे पॉइंटर्स हैं जिसकी बिना के ऊपर वो ये बात कह रहे हैं और उनको ये लगता है कि मामला 2023 तक नहीं जाएगा। कब ख़त्म होंगी असेंबलियाँ, डेट उन्होंने कोई नहीं दी, लेकिन वो ये फरमा रहे हैं कि 2023 तक उन्हें नहीं लगता। क्यों नहीं जाएगा, क्यों 2023 तक नहीं जाएगा, उसमें चंद वजूहात हुकूमत से जुड़ी हैं और चंद वजूहात अपोजिशन से जुड़ी हैं। अब ज़रा हुकूमत से जो जुड़ी हैं वो उसमें ये फरमाते हैं कि जनाब जो इत्तेहादी हैं उसमें इत्तेहादी मतलब काफ लीग है, MQM है, इनके साथ तो मामलात हैं ही, लेकिन साथ ही साथ ये जो जहांगीर तरीन ग्रुप है इसकी जानिब से जो प्रेशर डेवलप हो रहा है वो ईद तक तो वो इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन ईद के बाद जो है वो हमने देखा है कि बजट भी आना है, जून के पहले हफ्ते में मोस्ट प्रॉब्ली बजट आना है, जिसकी वजह से ये प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा डेवलप होगा और मुश्किल हो जाएगा इमरान खान साहब के लिए बजट के हवाले से भी अपने नंबर्स पूरे करना। और अगर नंबर पूरे नहीं होते तो ये किसी भी हुकूमत के लिए बहुत बड़ी एम्बैरेसमेंट होती है। दूसरी बात, काफ लीग के हवाले से उन्होंने कहा कि जी काफ लीग के साथ ये तय किया गया था कि उन्हें वजारत दी जाएगी। मुनस सलाही वजारत के बड़े फेवरेट थे और हकीकत है, वो सही कह रहे हैं कि उनका नाम भी लिया जा रहा था। मेरे पास भी ये खबर थी कि मुनस सलाही का नाम जो है वो काफ़ी लिया जा रहा है कि उनको ये वजारत मिलेगी, लेकिन वो भी पूरा नहीं हुआ। MQM को जो है वो वजारत ऑफ़र की गई है पिछले 1-2 दिनों के अंदर,
لیکن وہاں پہ بھی جو ہے وہ ابھی بھی معاملات کچھ صحیح نہیں ہیں. تو ایک تو یہ جہانگیر ترین کا مسئلہ، دوسرا یہ جو اتحادی ہیں ان کا مسئلہ، چوتھا مسئلہ شوکت ترین صاحب جو ہیں وہ جو موجودہ وزیر خزانہ ہے وہ آئی ایم ایف کی ڈیل کے حوالے سے بھی یہ فرما رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے اسے ری نیگوشیٹ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جن ٹرمز کے اوپر یہ ڈیل ہوئی ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. ایک بات تو یہ تو معاملات ہیں جو حکومت کے اپنے معاملات ہیں، جس کی وجہ سے انہیں لگتا ہے کہ حکومت جو ہے اس کے بعد نمبر شاید آہستہ آہستہ پورے نہ ہو سکیں، اتحادی ناراض ہو جائیں، جہانگیر ترین گروپ کا بھی جو ہے وہ مسئلہ ہو. دوسری جانب اپوزیشن کے حوالے سے انہوں نے بڑی ایک انٹرسٹنگ تھیوری پیش کی ہے. وہ انٹرسٹنگ تھیوری یہ ہے کہ جی مریم نواز اور نواز شریف چاہتے ہیں کہ یہ حکومت اپنے 5 سال پورے کرے. اس کی وجہ وہ یہ فرماتے ہیں کہ جی اس کی وجہ یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں انہوں نے جا کے چیف جسٹس بننا ہے 2023 میں جا کے. تو اس موقع کے اوپر اگر الیکشنز کروائے جائیں تو انہیں اس بات کی کافی امید ہے کہ مریم نواز اور نواز شریف کے اوپر جو پابندی ہے سیاست میں حصہ لینے کی، الیکشنز لڑنے کی، وہ پابندی تب جا کے ختم ہو جائے گی. تو اس طرح پھر وہ آ کے الیکشنز میں حصہ بھی لے سکیں گے. جبکہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز یہ چاہتے ہیں کہ نہیں، وقت سے پہلے الیکشنز ہو جائیں اور اس کے نتیجے میں پھر جو بھی برسر اقتدار آتا ہے وہ آ جائے. اور شہباز شریف صاحب کو اور حمزہ شہباز کو جو ہے بڑا برائٹ چانس نظر آتا ہے اوبیسلی کہ الیکشنز اگر پہلے ہوں گے اور اگر نون لیگ کوئی نمبر اچھے لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو ان کا چانس رہے گا اور مریم نواز اور نواز شریف کا چانس نہیں رہے گا. بہرحال مجھے اس تھیوری میں ایک فلاء نظر آتا ہے صابر شاکر صاحب سے بصد احترام. وہ فلاء یہ ہے کہ اگر اس میں تو پہلی بات تو یہ ہم ایک بہت بڑی اسپیکولیشن کر رہے ہیں جو کہ میں حیران ہوں کہ اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ جناب جیسے ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے تو انہوں نے ٹھگ کر کے نواز شریف اور مریم نواز کے اوپر جو پابندی لگی وہ ہٹا دینی ہے. یہ ایک بہت بڑی ایک قسم کی ایکوزیشن بھی بنتی ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر آپ اس قسم کی ایلیگیشن لگا رہے ہیں وداؤٹ اینی پروف. میرے پاس تو ایسا کوئی پروف نہیں. اگر صابر شاکر صاحب کے پاس ہے تو وہ آئی ہوپ وہ ضرور شیئر کریں. دوسری بات یہ ہے کہ جی اگر مثال اگر چلیں اس تھیوری کو اگر آپ مان بھی لیں، فار ایگزامپل 1 منٹ کے لیے مان بھی لیں، تو مثال کے طور پہ ابھی 2021 ہے، اس 2021 کے اینڈ پہ یا 2022 کے اندر اگر الیکشن ہو بھی جاتے ہیں مثال کے طور پہ اور نواز شریف باہر بیٹھ کے اور مریم نواز پاکستان میں بیٹھ کے اس کی کیمپیننگ کرتی ہیں پابندی کے ساتھ ہی، اور اس کے بعد نون لیگ کے جتنے بھی نمبر آتے ہیں مثال کے طور پہ اور وہ الیکشن جیت جاتے ہیں جس میں مریم نواز اور نواز شریف شامل نہیں ہوتے، تو تب کیا ہوگا؟ پہلے کی طرح جس طرح شاہد خاقان عباسی اگر وزیر اعظم بنے تھے. یہ سارا میں مفروضوں کی بنیاد پہ کر رہا ہوں کیونکہ ظاہری بات ہے صابر شاکر صاحب نے یہ تھیوری وہاں پہ رکھی ہے. تو مفروضوں کی بنیاد کے اوپر اس طرح تو پھر شاہد خاقان عباسی بھی وزیر اعظم بن سکتے ہیں، دوبارہ بن سکتے ہیں، اور بھی بہت سے لوگ ہیں نون لیگ میں جو بن سکتے ہیں. اچھا اگر چلے شہباز شریف بھی بن جاتے ہیں، میں مثال لیتا ہوں، تو شہباز شریف تو آج بھی اپوزیشن لیڈر ہی ہیں نیشنل اسمبلی کے اندر. تو کل کو اگر ان کی تھیوری کے مطابق جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آ بھی جاتے ہیں تو اس وقت جا کے مریم نواز اور نواز شریف پہ اگر پابندی ہٹتی ہے تو کیا وہ دوبارہ ری الیکٹ نہیں ہو سکتے؟ وہ کوئی الیکشن نہیں لڑ سکتے دوبارہ. یہاں پر شاہد خاقان عباسی صاحب کو اسمبلی میں لانے کے لیے کیا یہاں سے سیٹ خالی نہیں کی ہوئی تھی لاہور سے، جس پہ آ کے پھر شاہد خاقان عباسی صاحب نے الیکشن لڑا تھا اور الیکشن لڑ کے وہ قومی اسمبلی کے اندر پہنچے تھے کیونکہ اپنا حلقہ تو وہ ہار چکے تھے وہاں پہ ان کو شکست ہوئی تھی. تو یہ کوئی سینس نہیں بنتی اس بات کی کہ اس بات کے لیے انتظار کیا جائے. ہاں مطلب میں اپوزیشن کی بات کر رہا ہوں. ہاں البتہ جو بات یہ اتحادیوں کے حوالے سے کر رہے ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ پریشرز اگر فیل ہو رہے ہیں اور صابر شاکر صاحب رپورٹ کر رہے ہیں اس بات میں، تو اس کا مطلب ہے کہ پھر حکومت کے لیے واقعی اس وقت مشکلات ہیں. کیونکہ جو وہ باتیں بتا رہے ہیں وہ واقعی حقیقت ہے کہ وہ واقعی ٹیبل کے اوپر موجود ہیں کہ اتحادی ناراض ہیں، اتحادیوں کے ساتھ معاملہ ٹھیک نہیں چل رہے. اور جہانگیر ترین والا جو معاملہ ہے وہ واقعی بہت سنگین ہوتا جا رہا ہے کیونکہ کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ جی جہانگیر ترین کی اگر قربانی دینی بھی پڑ جاتی ہے، اگر آپ ان کو قربانی کا بکرا بناتے ہیں تو سب سے بڑی بات یہ ہوگی کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس اور عمران خان صاحب کے پاس اپنے ووٹر کو جا کے کہنے کے لیے ایک مدعا ہوگا کہ بے شک میں نے اپنی حکومت کی قربانی دے دی اور بے شک میں نے جہانگیر ترین کے ساتھ لیکن کمپرومائز نہیں کیا، میں نے چاہے وہ میرا اپنا ہی بندہ کیوں نہ. تو جب میں نے اپنے بندے کے ساتھ کمپرومائز نہیں کیا تو میں اپوزیشن کے لوگوں کے ساتھ کیوں کمپرومائز کروں؟ ان چور ڈاکو لٹیروں کے ساتھ میں کیوں کمپرومائز کروں؟ تو اپنے ووٹر کو، اپنی گیلری کو جو ہے وہ ایک جواب دے سکیں گے. لیکن اس کے اندر ایک بہت بڑا فلاء جو ہے
جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ جہانگیر ترین کو لانے والا کون ہے، اس پاکستان تحریک انصاف میں چڑھانے والا کون ہے، ان کو ہر معاملات میں انوالو کرنے والا کون ہے، ان کو یہاں تک لانے والا کون ہے؟ وہ عمران خان صاحب خود ہیں، کوئی اور نہیں ہے۔ وہ کسی اور کی بلبوتے کے اوپر اس پارٹی کے اندر یہاں تک نہیں پہنچے تھے، وہ عمران خان صاحب نے خود پہنچایا تھا ان کو۔ اور کوئی یہ نہیں ہوا تھا کہ جہانگیر ترین نے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آنے کے بعد جو ہے اپنے کاروباری طریقہ کار میں کوئی تبدیلی لے آئے تھے، وہ برسوں سے اسی طرح کاروبار کر رہے تھے۔ جب پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ان کے جہازوں میں بیٹھ کے سفر کرتے تھے، یا عمران خان صاحب ان کے جہاز میں بیٹھ کے سفر کرتے تھے، جا کے جلسے اٹینڈ کرتے تھے، ان کے پیسے کو استعمال کیا جاتا تھا، ان کی سوشل میڈیا کی ٹیموں کو استعمال کیا جاتا تھا پاکستان تحریک انصاف کے لیے، جہانگیر ترین اس وقت بھی اسی طرح کاروبار کر رہے تھے، لیکن اس وقت ٹھیک تھے۔ تو اب جا کے بہرحال یہ پالیٹکس ہے، اپنی گیلری کو جو ہے وہ بیچا جائے گا۔ لیکن میں دوبارہ وہی کہہ رہا ہوں کہ کیونکہ یہ بات صابر شاکر صاحب کر رہے ہیں، تو اس لیے اس میں کچھ وزن نظر آتا ہے اس بات کے اندر، لیکن ان کی اس تھیوری سے تھوڑا سا اختلاف البتہ ضرور ہے۔ اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔